السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، الحمدللہ بنگلورو دروس پر دروس یا بیانات تلاش کرنا بے حد آسان ہو گیا ہے. ہمارے ویب سائٹ www.bengalurudurus.com سے دروس سننے یا ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے کروم بروس استعمال کرنے کی گزارش کی جاتی ہے. ویب سائٹ کے سرچ بار میں جہاں سرچ دروس لکھا ہے، وہاں آپ مختلف ٹاپکس یا علماء کرام کے ناموں سے یا پھر جگہ یا لوکیشن کے ذریعے دروس تلاش کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ اگر لفظ کووڈ ٹائپ کریں گے تو جتنے بھی علماء نے کووڈ سے متعلق دروس دیا وہ سب آپ کے اسکرین پر ظاہر ہو جائیں گے. اسی طرح آپ اگر لفظ لاک ڈاؤن ٹائپ کریں گے تو جتنے بھی علماء نے لاک ڈاؤن سے متعلق دروس دیا وہ سب آپ کے اسکرین پر ظاہر ہو جائیں گے. اسی طرح آپ اگر کسی خاص عالم کا بیان سننا چاہتے ہیں، مثال کے طور پر فضیلت الشیخ عبد العظیم عمری مدنی حفظ اللہ کا نام ٹائپ کریں گے تو شیخ محترم کے جتنے بھی بیانات و دروس ہیں سب آپ کے اسکرین پر ظاہر ہو جائیں گے. اسی طرح آپ اگر لفظ رمضان ٹائپ کرتے ہیں تو رمضان سے ریلیٹڈ جتنے بھی دروس ہیں سب آپ کے اسکرین پر ظاہر ہو جائیں گے. اگر آپ لفظ تفسیر ٹائپ کرتے ہیں تو تفسیر سے متعلق جتنے بھی دروس ہیں سب آپ کے سامنے آپ کے اسکرین پر ظاہر ہو جائیں گے. اسی طرح آپ اگر لفظ علم ٹائپ کر کے کسی خاص جگہ کے یا پھر کسی خاص عالم کا بیان سننا چاہتے ہیں تو اس کے سارے آپشنز آپ کے اسکرین پر ظاہر ہو جائیں گے. جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزاء. اپنے دوست و احباب اور رشتہ داروں میں اس ویڈیو کو شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.